इसके बाद अगले नौजवान हैं हमारे राना अब्दुल रहमान साहब के, वो स्टेज पे तशरीफ लाएं और मैं अपने नाच पढ़ें और टाइम का जो जो लिखा है उसी के मुताबिक ही पढ़ें। राना अब्दुल रहमान साहब खतीब हैं सबकी हाजिरी हो जाए तो मेरी दरख्वास्त दोबारा नात खां और खतीब हजरात जो आएंगे उनसे है कि ये ना कि मजबूरन हमें कोई नात खां या खतीब का टाइम काटना पड़े, क्यों कि 9 बजे का टाइम था, 10:30 बजे लोग आए हैं तो एक घंटा पूरा प्रोग्राम जो शेड्यूल से लेट है जबकि 1:15 बजे हमने हाल पार करना है, तो मेहरबानी आपकी सबकी हाजिरी लगवाएं, जितना टाइम लिखा है उसे कोशिश करें 1-2 मिनट कम में पढ़ें जी। इसके बाद मैं दावत दूंगा राना आमद शहजाद साहब के, वो स्टेज पे तशरीफ है और नाच करें। जी हमारे मरकजी मेंबर राना नदीम साहब ज़िला कच्चा हो ज़िला खाने वास्ते तशरीफ लाए हैं, हम उनको दिल की तह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات محترم تمام دوستاں بزرگاں دی خدمت وچ نہایت ادب نال سلام عرض کرنا اللہ پاک تہاڈا میرا ایتھے آونا جانا پڑھنا سننا قبول و منظور فرمائے تے انوار راجپوت نو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے sallallahu alaihi wa sallam ya rasool
حبیب اللہ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہے آرزو کا اور کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائے کیوں تمہیں سے مانگے گے تم ہی دو گے تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے تمہارے در سے ہی لو لگی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا دردِ الفت کہاں تھی یہ پر خطا کی قسمت میں اس کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور ہی کی بندہ پروری ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا بشیر کہیے نذیر کہیے سراج المنیر کہیے جو سر بسر ہے کلام ربی جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نعرہ تکبیر
माशाल्लाह राणा शहजाद साहब हदिया नात पेश कर रहे थे। इसके बाद मैं दावत दूंगा आंसा मकबूल के वो हदिया नात पेश करें। आंसा मकबूल के वो हदिया नात पेश करें। माइक पड़ा लेडीज की तरफ, आप उधर ही बैठ के पढ़ सकती हैं। ये जो लेडीज सिक्योरिटी है, प्लीज आपको इसलिए रखा गया है कि आप ये जो सिस्टम है आपने सारा कर... अभी हमारे सरपरस्ती आला साहब राणा शाह साहब
वो हाल में तशरीफ लाए हैं, हम उनको दिल की तह गहराइयों से खुश उम्मीद कहते हैं। आका ने अर्ज़ा
दिल से सरकार के दर से जाना है, करम हो गया है, चला गया है। तो जो वापस आया ना तो अपने नाल दे नूं दस रहा है कि कन ला के सुनी امام حسین فرمادے نے میں ننا علی اکبر علی اصغر سارے لٹاتے لیکن شاعر کہتا ہے کہ میں اکبر تے اس گئے پاوے کوہائے نالے شیر غازی دے بازو کٹائے میں اکبر تے اس گئے او پاوے کوہائے ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے مگر جیڑ کیتے سوا دے میں نانا او وعدے نبا کے بلا اس کے بعد میں عبد القادر صاحب کو دعوت دوں گا کہ صرف دو منٹ کی اپنی حاضری لگوائیں۔ عبد القادر صاحب صرف دو منٹ کے لیے جو ہے نا وہ آپ نے اپنی حاضری لگوا دی ہے۔ جہاں سے وعدہ علی نے پایا جہاں
वली ने पाया तो उन्हीं की चोखर से जाके मांगो हुजूर देंगे जरूर देंगे। अब्दुल कादिर साहब चाहिए अब मैं तकरीर के लिए दावत देता हूँ हमारी सरगुंदा से आई हुई बहन फैजा जफर के उनसे दरख्वास्त है कि वो तकरीर के लिए तशरीफ लाएं। फैजा जफर सिर्फ 4 मिनट हैं आपके पास, 4 मिनट में आपने अपनी तकरीर मुकम्मल करनी है। नाम कुछ अजीब लगा,
کہتے ہیں کہ اے مکہ کے متولی نام کچھ حجیب نہیں رکھا، تو حضرت مطلب فرماتے ہیں جدو یہ بول لے گا اللہ ہلن کے اللہ فرمائے گا والنجم اذا ہوا، کیا دو سبحان اللہ، قرآن پاک کی آیت ہے، جدو یہ بول لے گا اللہ ہلن کے اللہ فرمائے گا والنجم اذا ہوا، جدو یہ بالا بھی چکی کرے گا اللہ فرمائے گا واللیل اذا سجا، جدو اس بالا چکن کی بال کٹے گا زلف کنڈل والے کی اللہ فرمائے گا حامین، اے مسکرائے گا دندان دی چمک باہر نکلے گی اللہ فرمائے گا یاسین والقرآن الحکیم، سبحان اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صدق اللہ العظیم. میں سب سے پہلے مشکور ہوں سب ساتھیوں کا اور اپنی برادری کا، الحمدللہ جتنے بھی نام گراؤں رانا اشار سے لے کے رانا زائر یوسفی صاحب، رانا اللہ قطر صاحب، رانا آرف صاحب کو صبح کے جب میں آیا ہوں تو ایک واحد رانا آرف صاحب انتظام ہے، ہاں جی رانا ریاض صاحب انتظام کرا، سارے رانا سے رانا بزرگ بھی ہیں، بزرگ تو خیر میرے سے شاید چھوٹے ہیں، تو سارے بہنیں بیٹیاں سارے نوجوان بہت اچھا پروگرام الحمد للہ آپ لوگوں نے ترتیب دیا ہے، مجھے ویسے 7 منٹ ملے ہیں اور ٹھیک ہے کیونکہ حالات کے مطابق نہیں کوئی نہیں، تو میں نے آپ سب کا شکریہ ادا کرنا ہے اور التجا کرنی ہے اور دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے پروگرام آپ کرتے رہیں جس میں ہم اسلام کے بغیر، ابھی جو بات کروں گا اسلام کے بغیر بات نہیں ہوتی، قرآن کے بغیر اور حدیث سنت کے بغیر شان رسالت کے بغیر بات ہے ہی نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کے ارسل رسولہ کے وہ ذات جس نے اپنے رسول کو بھیجا بالہدا ہدایت کے ساتھ یعنی قرآن پاک کے ساتھ ودین الحق کے اور سچے دین کے ساتھ، حق کا مطلب ہوتا ہے سچا اور حق کا مطلب علماء نے یہ بھی رکھا ہے یہ بھی لکھا ہے کہ ہر دور میں اپ ڈیٹ، یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ 1400 سال پہلے کی بات ہے، ہر وقت ہر دور ہر زمانے میں ہر مقام زمان و مقام سے مبرہ، ایوری ویئر اپ ڈیٹ، امریکہ میں بھی آپ دیکھیں گے یہی قرآن ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس کی حفاظت کا ذمہ لی ہے، انا نادو نظر نہ ذکر ہو انا نادو لعابد، ہم نے ہی ذکر کو اتارا ہے قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے، امریکہ میں بھی ساؤتھ افریقہ میں بھی کچاکو میں بھی سیال کوٹ میں بھی ملتان میں بھی اور اس حال میں بھی اللہ کی قسم ایک ہی قرآن بحفاظت تلفظ کے ساتھ بھی اور معنوں کے ساتھ ہر لحاظ سے محفوظ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر اپ ڈیٹ، یہ نہیں کہ اس وقت 1400 سال پہلے کی، یہ میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ٹائم تھوڑا میں وہ باتیں کروں گا جو ہمارے ذہنوں میں لوگ ڈالتے ہیں کہ 1400 سال پہلے کی گل ہے جی، ابھی تک دنیا وہ تو چمتا ہی نہیں سی ہوتا ہاتھ نہ ہٹتے وہ آپ ہی کھانا سی، نہیں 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 ایسی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دین الحق کے اپ ڈیٹ ہے ہر وقت، یہ ہر چھوٹے بچے کے ذہن کے مطابق بھی قرآن پاک اور سنت رسول اس کی اپنی ضروریات پوری کرے گی، بڑے کے بھی میرے جیسے عام آدمی کے لیے اور سکالر کے لیے بھی ہر ایک کے لیے اور ہر کہیں، اور آپ دیکھیں کہ وہ ہے نا اتر کر ہرا اکرام اس میں ربیع اللہ دکھلا اتر کا ہرا سے سوئے قوم آیا، یہ اپنا پڑھنے